اور مجھے یہ بات بتلائیے کہ آج آپ بھی اس بات کا اعلان کرتے ہیں اللہ اکبر، انشاءاللہ ہم لوگ بھی آج شہزاد اکیلا ہے ایسی محفلیں سجانے کے لیے، تنہا ہے ایسے پروگرام منعقد کرنے کے لیے، انشاءاللہ ہم اس کے دست و بازو بن کر، اس کے ہاتھوں میں ہاتھ تھما کر، اپنے گاؤں کے اندر کسی فرقے کی تبلیغ نہیں، کسی مسلک کی بات نہیں، کسی کی اللہ اکبر پگڑی کو اچھالے بغیر، کسی کی عزت کو اللہ اکبر برباد کیے بغیر، ایک ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر، ایک مسلمان بن کر، رب کے قرآن پہ اکٹھے ہو کر، نبی کے فرمان پہ اکٹھے ہو کر، انشاءاللہ ایسی دین کی مجالس سجائیں گے، زور سے بولو انشاءاللہ سجائیں گے، اور کس نبی کی اللہ اکبر وہ محبوب کونوں مکان آ گیا ہے، ہرا سے مسوے فران آ گیا ہے، وہ دیکھو وہ سارے کا سارا قرآن آ گیا ہے، کون ہے میرا مصطفیٰ، جانے جانے وفا ہے، میرا مصطفیٰ روح ارض و سما ہے، میرا مصطفیٰ آدمیت آدم، میرا مصطفیٰ افضلیت آدم، میرا مصطفیٰ اکملیت آدم، میرا مصطفیٰ شمعدار ہرا ہے، میرا مصطفیٰ واضح لکھا ہوا ہے قرآن میں، لا تخیل تصور تصفف نبی مان میں، آدم و نوح و ابراہیم و عمران سے، ان اللہ اصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ، ان اللہ اصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ، سن نور پیغام وحدت میرا مصطفیٰ، وہ ہے برکت ہی برکت میرا مصطفیٰ، وہ ہے شفقت ہی شفقت میرا مصطفیٰ، وہ ہے رحمت ہی رحمت میرا مصطفیٰ، جن کا روزہ ہے جنت میرا مصطفیٰ، جن کا روزہ ہے جنت میرا مصطفیٰ، نہیں باقی کسی کا کوئی معجزہ، معجزوں کی طوالت میرا مصطفیٰ، اس مصطفیٰ کی عظمت کے لیے انشاءاللہ میدان عمل کو سجانے کے لیے تیار ہے، انشاءاللہ ہاتھ کھڑے کر کے وعدہ کرے، بلکہ یوں نہیں اللہ کو گواہ بنا کر، فرشتوں کو گواہ بنا کر کھڑے ہو کر اس بات کا اعلان کرے، ہاتھوں میں ہاتھ تھما کے کھڑے ہو کر اعلان کرے، انشاءاللہ رب کی توحید کو سجائیں گے، آقا کی سنت کی بزم کو سجائیں گے، سجائیں گے انشاءاللہ، ہر سمت میں چلتی آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں، ہر سمت میں چلتی گرنے ہوئے افسوں سے شب غم توڑ دیا، اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے، دنیا کو جگا کر دم لیں گے، واہ کرتا وانا